میں بہت انجوائے کرتی ہوں یہاں پر. مجھے مختلف قسم کے رنگ جو ہے پاکستان کے رنگ ہے, جو بلوچستان کے رنگ ہیں وہ مجھے نظر آتے ہیں. جیسے آج میں نے دیکھا جمناسٹک اور مختلف جو لوگ بلوچستان کے لوگوں نے فن کا مظاہرہ کیا, اور بڑی حیرت بھی ہوئی کہ ہمارے یہ جو ہمارا جو لوگ ہیں جنہوں نے لائک مختلف قسم کے انہوں نے یہاں پر پرفارمنس دی ہے, تو یہ لوگ بلوچستان میں ہمیں نظر نہیں آتے کیونکہ یہ دور دراز علاقوں میں ہوتے. تو سبھی میلہ وہ واحد میلہ ہے جہاں ان کو جو ہے موقع ملتا ہے, وہ یہاں پر آ کے جو ہے پرفارم کرتے ہیں اور دنیا جو ہے ان کو دنیا تک ان کی آواز جاتی ہے اور ان کی کوریج جاتی ہے. میں تقریباً 10-12 سال سے آ رہا ہوں یہاں پہ. ماشاء اللہ اچھا محسوس کر رہا ہوں. بلوچستان کے عوام آپ خود دیکھ سکتے ہیں, بڑا خوش لگ رہے ہیں. یہ بلوچستان کے لیے ایک فخر کی بات ہے. یہ سبھی میلہ جو لگتا ہے 1835 سے ہوتا آ رہا ہے. ماشاء اللہ یہاں پہ لوگ خوش ہیں. مطلب یہ ہے سبھی میلہ زبردست چل رہا ہے. بہت پرفارمنس میں نے دیکھا ہے, موٹر سائیکل جمپ, کار جمپنگ, یعنی کہ پریڈ, یعنی کہ بزکشی اور رسہ کشی, نیزہ بازی, یہاں پہ مختلف گیم ہوتے ہیں اور اچھے ایونٹس ہو رہے ہیں.